بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گندی زبان میں بات کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ، کیا تم نے کبھی مجھے بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ کریں گے، ان سے کنارہ کر لیں گے تاکہ ان کی فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں. اللہ تعالی ہم سب کو اچھا اخلاق دے اور بری زبان سے محفوظ رکھے، بری باتوں سے محفوظ رکھے، گندی زبان سے دور رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.